اسم یا حکیمو کے فائدے. اگر کوئی شخص 80 مرتبہ ہر نماز کے بعد پڑھے انشاءاللہ تعالیٰ کسی کا محتاج نہ ہوگا. اگر کوئی شخص سوتے وقت 78 مرتبہ یا حکیمو پڑھ کر سوئے تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ اس کو حکمت اور دانائی عطا کرے گا, یعنی فہم و فراست میں اضافہ ہوگا. اگر میاں بیوی میں نہ اتفاقی لڑائی جھگڑا ہو گیا ہو تو یا حکیمو 1000 مرتبہ پڑھ کر کسی میٹھی چیز پر دم کریں, جس طرف سے جھگڑا ہو ان کو کھلا دیں, انشاءاللہ تعالی دونوں میں صلح کی صورت پیدا ہو جائے گی. ثواب کی نیت سے شیئر کریں, اور وظیفوں کے لیے وزٹ کریں وظیفہ .smswarsi.com.